की सबसे बेहतरीन औरत है। हदीस में पढ़ता हूं, सुन लो। खैरुन निसाई इमराअतन, हदीस का जुमला कैसा है? खैरुन निसाई इमराअतन, सारी दुनिया में, सारी औरतों में दुनिया की सबसे बेहतरीन औरत ये है। मेरे नबी कह रहे, कौन है सबसे बेहतरीन औरत? अल्लाह हमें हमारी बहनों को अमल की तौफीक अता फरमाए। आने से पहले शेख ने मुझसे कहा इससे डबल तकरीबन तादाद है औरतों की। तुम्हारा शौक माशाअल्लाह इस जगह पर आने का बता रहा है। एक भी हदीस तुम यहां से लेके उड़ गई, जिंदगी बन जाएगी इंशाअल्लाह। सारी दुनिया की सबसे बेहतरीन औरत कौन है? मेरे नबी का जुमला, खैरुन निसाई इमरातन, सारी दुनिया में सबसे बेहतरीन औरत यह है इदा नज़रत इलैहा सर्रत का, जब शौहर उसकी तरफ देखे तो वो हमेशा शौहर को मुस्कुरा कर देखे, कभी शौहर से मुंह ना फेरे, कभी शौहर से मुंह ना फेरे, हमेशा शौहर को मुस्कुरा कर देखे। ये मेरे नबी का जुमला है। खैरुन निसाई इमरातन इदा नज़रत इलैहा सर्रत का, जब शौहर उसकी तरफ देखता है वो मुस्कुरा कर शौहर को देखे। दूसरा क्या है? वह इदा अमरतहा अताअत का, अल्लाह अकबर, और जब शौहर किसी चीज का हुक्म दे तो वो औरत उस हुक्म को बजा लाए, नहीं ना बोले। नहीं होता मंजे, अब बराबर समझ में आ रहा है? नहीं, मुझे नहीं होता, मैं नहीं करती। सुभान अल्लाह, अपनी जगह पे तुम डॉक्टर रहोगी, अपनी जगह पे तुम इंजीनियर रहोगी, अपनी जगह पर तुम फला फला रहोगी, मगर याद रखो मेरी बहनों, तुम्हारे अंदर है ना नुशूज नहीं आना चाहिए। क्या नहीं आना चाहिए? ये मेरे रब का कलाम है। अल्लाह ने यही लफ्ज इस्तेमाल किया है, वल्लाती तखाफून नुशूज़हुन, वो औरतें जिनके नुशूज का तुम्हें डर हो। नुशूज नहीं आना चाहिए औरत के अंदर। क्या माना है नुशूज का? इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा कहते हैं 4 माने नुशूज में आते हैं। पहला माना, यह औरत में नहीं होना चाहिए, घरों की इस्लाह में औरतों का किरदार, यह चीज औरत में नहीं होनी चाहिए। क्या चीज है वो? अत्तारिकतु लिअम्री, अलमुर्तफिअतु अलैहि, अलमुअरिज़तु अन, अलमुबग़िज़तु अन। 4 जुमले इब्न अब्बास के हैं रज़ी अल्लाहु अन्हुमा। बच्चियों की तरबियत करते ना, इसके ऊपर बच्चियों की तरबियत करो इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। मैं ये माना बताऊंगा तुम्हारे सामने इंशाअल्लाह। एक बार दुआ करके आगे चलते हैं। हमारी मस्जिद में एक बार मैं यही बोला, 5वें पारे की तफसीर करते हुए बोला ये 4 बातें कल बताऊंगा इंशाअल्लाह। बाहर निकल रहा था, एक साहिब आए, कहा शेख वो 4 बातें मुझे चाहिए, मेरी बच्ची की तरबियत मैं इस पर करना चाहता हूं। मैंने कहा मेरा वादा है कल बताऊंगा। कल आए नहीं वो, उनका जनाजा आया। इसलिए जैसे मैं जब भी ये लफ्ज बोलता हूं मुझे वो याद आ जाते हैं। अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह उन पर रहम फरमाए, अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह उनकी मगफिरत फरमाए, अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह उन्हें जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए। वो 4 बातें जो मेरी बहनों में नहीं होनी चाहिए, किसी भी दुनिया की मुसलमान औरत में ये 4 चीजें नहीं होनी चाहिए जिसे मेरे रब ने नुशूज से ताबीर किया है। पहली चीज जो नबी ने भी कहा, अत्तारिकतु लिअम्री, कभी शौहर के हुक्म को ना छोड़े। जी ऐसा होता है खानदान में, किस किस की बात औरत मान लेती, शौहर की नहीं मानती, शौहर की बात नहीं मानती। अत्तारिकतु लिअम्री, शौहर की बात छोड़ने वाली। अलमुर्तफिअतु अलैहि, अपने आप को शौहर से बड़ा समझने वाली, अपने आप को शौहर से ऊपर समझने वाली। अलमुअरिज़तु अन, शौहर को देखकर मुंह फेरने वाली। अलमुबग़िज़तु अन, शौहर को देखकर नफरत करने वाली। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला हमारी बच्चियों की हिफाजत फरमाए। एक तोहफा देता हूं मेरी बहनों, आप इतनी बड़ी तादाद में यहां आई हैं, मेरे तरफ से, तुम्हारे एक भाई की तरफ से एक तोहफा देता हूं। फिर घरों की इस्लाह कैसे कर सकते हैं उस पर मैं बाद में आता हूं इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्हम्दुलिल्लाह जन्नत के 8 दरवाजे हैं। कितने कितने भाई? जहन्नम के 7 दरवाजे हैं। ठीक है, बाज रिवायतों में आता है 40 साल, बाज रिवायतों में और बढ़कर भी आता है। अगर एक आदमी या घोड़ा चलेगा दरवाजा खत्म नहीं होगा। सुभान अल्लाह। अल्लाह के नबी ने जब यह हदीस कही कि जन्नत के 8 दरवाजे हैं, सामने अबू बकर सिद्दीक बैठे थे। अबू बकर सिद्दीक ने कहा है मेरे नबी कोई है क्या, उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोले जाएंगे। अबू बकर, जी हाँ,
اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم مجھے امید ہے ابو بکر تم رہو گے. سبحان اللہ, تم رہو گے. خواتین غور سے سنیں, مجھے گھنٹی بجا دی گئی ہے, مجھے جانا ہے, ٹھیک ہے, غور سے سنیں انشاءاللہ. ہر مسلمان عورت کو اللہ نے یہ موقع دیا ہے, ہر عورت کے لیے یہ موقع ہے کہ اللہ پاک اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھولے گا. جی ہاں, میں میرے بھائیوں سے بھی گزارش کرتا ہوں, بچیوں کی تربیت کرتے نا, ڈاکٹر بھی بناؤ, انجینئر بھی بناؤ, ٹیچر بھی بناؤ, ماسٹر ڈگری بھی کراؤ, ساتھ میں انشاءاللہ جنتی بھی بناؤ. کیا کرو؟ جنتی بھی بناؤ. اور یاد رکھو میرے نبی نے ایک جملہ کہا, جس باپ کی 3 بیٹیاں ہیں, جس باپ کی 3 بیٹیاں ہیں, وہ اچھی طرح تربیت کرے, یرحمہن, رحم کرے ان کے اوپر, یعدبہن, ان کی ہمیشہ اچھی طرح تربیت کرے, انہیں ادب سکھائے, صحیح جگہ نکاح کر کے دے, ویکفلہن, اور ہمیشہ ان کی کفالت کر لے. سنو جی غور سے, کوئی باپ اگر ایسا کر لیا, بچی کی اچھی تعلیم تربیت دیا, اچھی جگہ پہ نکاح کر کے دیا, ہمیشہ ان کی کفالت کیا, میرے نبی کا جملہ یہ ہے, وجبت لہو الجنہ البتہ, 100% اس باپ کے لیے جنت واجب ہو گئی. اللہ اکبر, 100%. اللہ ہمیں یہ تربیت کی توفیق عطا فرمائے. وہ عورتیں جن کو اللہ 8 دروازے کھولے گا, سبحان اللہ, انشاءاللہ جنت کے صرف 4 کام کرنے ہیں. اگر 4 کام کسی بھی عورت نے کر لیا, میری بہنوں, اس پروگرام کا میرے طرف سے تمہیں تحفہ ہے. پہلی چیز میرے نبی کا جملہ ہے, صلت خمسہا, 5 وقت کی نماز عورت پڑھ لے. اور یہ میرا دعویٰ ہے, بہت سوچ سمجھ کے یہ جملہ اردو کا استعمال کر رہا ہوں, بہت سوچ سمجھ کے. گھر میں نمازی اگر عورت ہو, سارا گھر انشاءاللہ نمازی رہے گا. اگر گھر کی عورت تہجد گزار ہو, یہ میرا ماننا ہے, سارا گھر تہجد گزار رہے گا. مثالوں کے لیے بہت ساری مثالیں ہمارے سامنے ہیں. صلت خمسہا, 5 وقت کی نماز ہمیشہ عورت پڑھے, زندگی میں کبھی کسی کو بولنے کی ضرورت نہ پڑے کہ بھئی آپ نماز پڑھ لو, اذان ہو گئی. دوسری چیز جی, صامت شہرہا, 1 مہینے کے روزے رکھے. 2 باتیں ہو گئی نا, 4 باتیں میرے نبی نے کہیں. کسی بھی عورت میں 4 باتیں آ گئی, اللہ تعالیٰ اس کے لیے 8 دروازے جنت کے کھولے گا. سبحان اللہ. تیسری چیز اطاعت زوجہا, ہمیشہ شوہر کی اطاعت کریں. اور آخری چیز حفظت فرجہا, اپنی عزت, اپنے ماں باپ کی عزت, اپنے دین کی عزت کی حفاظت کر لے. نبی کا جملہ سنو, قیل لہا, اس عورت سے کہا جائے گا, ادخلی, اندر آ جاؤ, گھر کے اندر آ جاؤ, من ای ابواب الجنت شئتی, جس دروازے سے تم چاہتی ہو جنت میں اندر آ جاؤ. تمہارے ہاتھ میں گھروں کی اصلاح ہے میری بہنوں. 1-2 منٹ میرے رہ گئے ہوں گے, ایک چیز میں بتا کر اپنی بات ختم کر لیتا ہوں. یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے ہاتھ میں بہت کچھ دیا ہے. کہنے والے علماء یہ کہتے ہیں, اگر باپ نبی بھی ہو, ماں اگر غلط ہو, اکثر بچے غلط ہوتے ہیں, تربیت نہیں ہو پاتی. اگر باپ نبی بھی ہو, نوح علیہ السلام کی مثال دیتے ہیں, نوح علیہ السلام کی مثال دیتے ہیں. باپ مولوی صاحب نہیں, باپ اگر پیغمبر بھی ہو اور ماں کا کردار غلط ہو, اکثر بچے غلط ہوتے ہیں. اللہ نے تمہارے ہاتھ میں یہ طاقت دی ہے. سبحان اللہ. جب بھی میں حرم میں خود بیٹھا ہوں, جمعہ کا خطبہ میں خود سن رہا ہوں, میرے ساتھ میرے 14 دوست بیٹھے ہیں, عمرے کے لیے ہم گئے ہیں, خطبہ دے رہے حرم کے امام صاحب, ہچکیاں لے لے کے رو رہے ہیں, ہچکیاں لے لے کے رو رہے ہیں. تھوڑا بہت عربی سمجھ میں آتی ہے, میں غور سے خطبہ سن رہا ہوں. یہ کہہ رہے سبحان اللہ, کئی بار آپ نے سنا ہے, تمہاری زبان میں رب نے کیا طاقت دی ہے, الحمدللہ. کہتے ہیں میں ایک شریر بچہ, جانتے نہیں, سنا ہے نہیں آپ نے, میں ایک سنا نہیں سنا, ہاتھ اٹھاؤ. ارے پوری جماعت سنی ہے, اسے ریپیٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ماشاءاللہ. جی, اگر آپ دعائیں کریں گے انشاءاللہ یاد رکھ لیجئے, تمہاری دعاؤں میں اتنی طاقت ہے, سبحان اللہ. ہو سکتا ہے اللہ تمہارے بچوں کو حرم کا امام بنا دے. جی, میں اللہ سے دعا کرتا ہوں, وقت میرا ہو چکا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا بڑا جو ماشاءاللہ مجمع آیا ہے, اللہ تعالیٰ سب سے پہلے ہمیں سدھرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں کو اپنا کردار سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ جو ماشاءاللہ اس قدر عظیم الشان جو پروگرام جنہوں نے بھی کیا ہے, اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ انہیں دنیا و آخرت میں عطا فرمائے. وہ علماء کرام ہوں, وہ ذمہ داران حضرات ہو, بالخصوص
میرے وہ نوجوان بچے جو والنٹیئر کی شکل میں سڑکوں پہ کام کر رہے ہیں، ماشاءاللہ وہ والنٹیئر بچے ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں دن دگنی رات شوگنی اللہ تمہیں ترقی عطا فرمائے، تمہارے دنیا و آخرت کی پریشانیوں کو اللہ دور فرمائے، آمین وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔